خدمات ادا کر دی گئی۔ اور میں ہوں اقرا حارث، آپ کو یہاں پر اہم خبر دیں کہ سپیکر قومی اسمبلی کی جانب سے جاسوس کھوسا کے خلاف ریفرنس ایک بمبا بن گیا، لیکن ترجمان قومی اسمبلی نے ریفرنس دائر کرنے کی تردید کر دی ہے۔ سپیکر قومی اسمبلی نے کسی جج کے خلاف کوئی ریفرنس دائر نہیں کیا۔ ترجمان کی جانب سے یہ کہا گیا ہے، قومی اسمبلی سپیکر کے بارے غلط بیانی اور مبالغہ آرائی سے گریز کیا جائے۔ ترجمان قومی اسمبلی کی جانب سے یہ بیان جاری کیا گیا ہے، ریفرنس دائر کرنے کی تیاری کی گئی ہے، لیکن اس سلسلے میں نہ تو تصدیق ہو سکی اور نہ ہی تردید کی گئی ہے۔ ترجمان قومی اسمبلی کی جانب سے کہا گیا ہے، کسی بھی قسم کی قیاس آرائی اور مبالغہ آرائی سے گریز کیا جائے۔ سردار ایاز صادق کے ساتھ رابطے کے بعد ہی اس بارے میں کچھ کہا جا سکتا ہے۔ انور رضا ہمارے نمائندے ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے مزید جانتے ہیں۔ انور رضا آگاہ کیجئے گا، خبریں تو یہ آ رہی تھی کہ ریفرنس تیار کر دیا گیا، دائر بھی جلد کر دیا جائے گا، اس سلسلے میں اب کیا بتایا گیا ترجمان کی جانب سے؟ جی، سپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق کے ترجمان نے ان خبروں کی سختی سے تردید کیا، اور ان کا کہنا ہے کہ سپیکر سردار ایاز صادق نے سپریم کورٹ کے جسٹس آصف سعید کھوسا کے خلاف کوئی ریفرنس دائر نہیں کیا۔ ان کا کہنا تھا کہ میں اپنے حلقے میں موجود ہوں، سپیکر کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ ریفرنس دائر کرنے کی جو خبریں ہیں ان کی سختی سے تردید کرتا ہوں، اور اس طرح کی غلط بیانی اور مبالغہ آرائی سے بھی گریز کرنے کی ریکویسٹ کی گئی ہے کہ سپیکر کے حوالے سے اس طرح کی من گھڑت اور مبالغہ آرائی والی خبروں سے گریز کیا جائے۔ جی ٹھیک ہے، انور رضا آپ ساتھ ہی رہیے گا۔ بیورو چیف اسلام آباد خاور گھمن صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان سے اس حوالے سے بات کرتے ہیں۔ خاور صاحب، محاذ آرائی کی سیاست سے گریز ہونا چاہیے، لیکن یہ ریفرنس کی تیاری اور اس کے بعد یہ خبریں آنا کہ ریفرنس بھی دائر کیا جا رہا ہے، اس کے بعد اب تردید بھی کر دی گئی ہے، آپ سمجھتے ہیں کہ یہ کوئی سیاسی چال ہے، یہ کوئی نیا سیاسی پینترا ہے؟ جی بالکل، ہم دیکھ رہے ہیں کہ سارا دن سے جب سے یہ خبر چل رہی ہے اور تمام ٹیلیویژن چینل یہ خبر چلائی اور ایک نہیں کئی دفعہ یہ چلائی، اس کے بعد یہ ریفرنس کا جو ڈرافٹ ہے اس کو بار بار دکھایا گیا، اور سپیکر نیشنل اسمبلی نے سارا دن لیا اس چیز کو کلیئر کرنے میں۔ اس سے صاف صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بیسیکلی یہ ایک سیاسی چال تھی، ایک ریفرنس تیار کر کے اس کو لیک کیا گیا، اس کی خبر مختلف چینلز کے تھرو یقینی طور پر ایک رپورٹر کے پاس جب خبر آتی ہے، ایک ڈرافٹ آتا ہے، اور ایک ہی تمام چینل پہ یہ ڈرافٹ چلا اور انہوں نے اپنے جو متعلقہ لوگوں کے ذریعے یہ ساری خبر پھیلائی، اور اب جب انہوں نے دیکھا کہ اس سے بہت سخت ری ایکشن آ رہا ہے ان کے، اور اکراس دا بورڈ ہم نے دیکھا کہ تمام وہ لیگل ایکسپرٹس جو کہ ان کے ہمیشہ ان کا ساتھ دیے ہوئے تھے، ان کی طرف سے بھی اس ریفرنس کی تیاری کے حوالے سے سخت قسم کے اعتراضات کیے گئے کہ اسپیکر کو ایسا نہیں کرنا چاہیے، اور اب یہ اچانک سے انہوں نے کہہ دیا کہ ہم اس طرح کا کوئی ریفرنس نہیں تیار کر رہے ہیں، یہ غلط بیانی ہے اور یہ مبالغہ آرائی ہے۔ اچھا، گمن صاحب آپ ساتھ ہی موجود رہے گا۔